माजी में किसी भी हुकूमत या वज़ीर आज़म ने नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ़्फ़ुज़ और इस्लामोफोबिया के तदारुक के लिए मौजूदा हुकूमत की तरह ठोस इक़दामात नहीं किए। रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी इस्लाम के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडे को ज़ाइल करेगी। किसी भी दूसरी इस्लामी रियासत में इमलाक और अवाम को नुकसान नहीं पहुँचाया गया। कलअदम TLP की वजह से दुनिया भर में पाकिस्तान का मनफी तासुर गया। कौमी सलामती कमेटी के इजलास का एलामिया। किसी ग्रुप को अमन आमना की सूरत हाल बिगाड़ने और हुकूमत पर दबाव डालने नहीं देंगे। गैर आईनी और बिला जवाज मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाएंगे। रियासत की हुक्मरानी चैलेंज करने की किसी सूरत इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी के इजलास का फैसला। कानून नाफिज करने वाले अहलकारों के साथ खड़े हैं। अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ और रियासत की हुक्मरानी को यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से अहले सुन्नत वल जमात के उलमा मशाइख और अकाबरीन के वफ़द की मुलाकात। मौजूदा सूरत हाल के पुरान हल के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर। मामले के हल के लिए मुज़ाकरात की राह अपनाने पर जोर। उलमा मशाइख ने हर मुश्किल वक्त में रियासत का साथ किया। मौजूदा सूरत हाल के हल के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करें सदर ममलकत। अमन के जरिए मामलात हल करना चाहते हैं। मुज़ाकरात आइन और कानून के दायरे में होंगे। रियासत पाकिस्तान को कमज़ोर न समझा जाए। कलअदम TLP का एजेंडा मुल्क में इंतशार पैदा करना है। पुलिस शहदा के खून को रायगा नहीं जाने देंगे। उलमाए कराम हक बात को आगे बढ़ाते हुए किरदार अदा करें। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। हुकूमत की रिट और अमनो अमान हर हाल में बरकरार रखा जाएगा। पंजाब पुलिस को रेंजर्स के मातहत कर दिया गया है। कोशिश है कि मामला इफ़हाम व तफ़हीम से हल हो। मुजाहिरीन मार्च रोक कर मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करें। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद। स्पीकर बलोचिस्तान असेंबली के इंतखाब के लिए इजलास आज हो रहा है। स्पीकर का इंतखाब खुफिया राय शुमारी के जरिए किया जाएगा। बलोचिस्तान असेंबली का इजलास सपहर 3 बजे होगा। बलोचिस्तान अवामी पार्टी के सीनियर रहनुमा जान मोहम्मद जमाली ने स्पीकर के लिए कागजात नामजदगी जमा करा दी। पाकिस्तान में वैक्सीन लगाने का अमल तेजी से जारी है। अब तक 7 करोड़ लोगों को वैक्सीन की कम से कम 1 डोज जबकि 4 करोड़ लोगों को मुकम्मल वैक्सीन लग चुकी है। आने वाले 2 माह में वैक्सीन लगाने का हदफ पार कर लेंगे। मनसूबाबंदी के वफाकी वज़ीर असद उमर का ट्वीट। कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 1.4% पर आ गई। 24 घंटे में 658 नए केसेस रिपोर्ट। 10 अफराद जाँ बहक। पंजाब में घर घर वैक्सीन लगाने की मुहिम भरपूर अंदाज में जारी। G20 ममालिक की 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का आज से इटली में आगाज। कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए अमरीकी सदर जो बाइडन समेत G20 ममालिक के सरबराहान की आमद। आलमी मईशत, मौसमियाती तब्दीली, कोरोना वैक्सीन की मसावी तकसीम, सेहत, तालीम, रोजगार, ज़राअत, तिजारत, सरमायाकारी, डिजिटल मईशत, सकाफत और सियाहत से मुताल्लिक़ उमूर ज़ेर बहस आएंगे। चीन और रूस के सदूर कॉन्फ्रेंस से वीडियो लिंक के जरिए खिताब करेंगे। अमरीका का अफगानिस्तान के साथ इजहार यकजहती। इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर 14 करोड़ 40 लाख डॉलर्स की इमदाद का ऐलान कर दिया। मुश्किल में अफगान अवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन। अफगानिस्तान के मुंजमद असासे बहाल किए जाएं। आलमी बिरादरी वादा पूरा करे। 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स जल्द फराहम किए जाएं। अक़वाम मुत्तहिदा में नामज़द अफगान मंदूब सुहेल शाहीन। पाकिस्तान ने अफगान बहाइयों के लिए अशाए खुर्दोनोश पर मुश्तमिल मज़ीद 200 टन इमदादी सामान हुक्काम के हवाले कर दिया। T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की फतूहात की हैट्रिक। सनसनीखेज मैच में अफगानिस्तान को 5 विकेटों से हराकर सेमीफाइनल के लिए रास्ता आसान बना दिया। ग्रीन शर्ट्स ने 148 रन का हदफ 19 ओवर्स में 5 विकेटों पर हासिल किया। बाबर आजम की निस्फ सेंचुरी, 4 छक्के लगाकर 7 गेंदों पर 25 रन के साथ नॉट आउट रहने वाले आसिफ अली मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान की शानदार जीत पर कौमी टीम को मुबारकबाद।
بابر اعظم نے وراٹ کوہلی کو ایک اور اعزاز سے محروم کر دیا۔ ٹی20 انٹرنیشنل میچز میں بطور کپتان تیز ترین 1000 رنز بنانے والے بلے باز بن گئے۔ بابر اعظم نے یہ کارنامہ 26 اننگز میں انجام دیا۔ بھارتی بلے باز وراٹ کوہلی نے بطور کپتان 1000 رنز 30 اننگز میں بنائے۔ ٹی20 ورلڈ کپ کا سپر 12 مرحلہ آج کے دونوں میچز میں گروپ 1 کی ٹیمیں مد مقابل۔ ایونٹ کا 25واں میچ جنوبی افریقہ اور سری لنکا کے درمیان شارجہ میں سپہر 3 بجے سے کھیلا جائے گا۔ 26ویں میچ میں آسٹریلیا اور انگلینڈ رات 7 بجے دبئی میں آمنے سامنے ہوں گے۔ مقابلے پی ٹی وی اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے خبرنامے کے ساتھ میں ہوں رضوان رونق۔ میں ہوں صدف علی خان اور کھیل کی خبریں لیے میں ہوں گا آپ کے ساتھ سمیع اقبال۔ ناظرین بلیٹن میں شامل کریں گے خبروں کی تفصیل، لیکن ایک بریک کے بعد۔ سارے بینک اکاؤنٹس کی سہولیات ایک اکاؤنٹ میں۔ ایم سی بی ون کرنٹ اکاؤنٹ، ہر پاکستانی کا ایک اکاؤنٹ۔ ایم سی بی، بینک فار لائف۔ ایک منٹ میں نئے رشتے جڑ جاتے ہیں۔ ایک انسان بہتری لا سکتا ہے اور ایک اکاؤنٹ سے زندگی بدل سکتی ہے۔ ایم سی بی ون کرنٹ اکاؤنٹ، سارے بینک اکاؤنٹس کی سہولیات ایک اکاؤنٹ میں، جیسے فری ڈیبٹ کارڈ، فری چیک بک، فری موبائل اینڈ انٹرنیٹ بینکنگ، فری بینکرز چیک، فری ایس ایم ایس الرٹس اور بہت کچھ۔ ایم سی بی ون کرنٹ اکاؤنٹ، ہر پاکستانی کا ایک اکاؤنٹ۔ ایم سی بی، بینک فار لائف۔ ناظرین، قومی سلامتی کمیٹی نے کہا ہے کہ ٹی ایل پی کی وجہ سے دنیا بھر میں پاکستان کا منفی تاثر گیا ہے۔ ٹی ایل پی نے پرتشدد احتجاج کے ذریعے ریاست کی حکمرانی کو چیلنج کرتے ہوئے قومی معیشت کو شدید نقصان پہنچایا۔ کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ ٹی ایل پی کو مزید قانون شکنی پر کوئی رعایت نہیں دی جائے گی اور نہ ہی کسی قسم کے ناجائز مطالبات تسلیم کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم نے عوام کے جان و مال کے تحفظ اور ریاست کی حکمرانی کو قائم رکھنے کے لیے تمام اقدامات کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ کمیٹی کے فیصلوں کی تفصیل رپورٹ کر رہے ہیں اکرام اللہ محسود۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان کی صدارت میں قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ کمیٹی نے ٹی ایل پی کی طرف سے ناموس رسالت کے غلط اور گمراہ کن استعمال کی شدید مذمت کی، جس کی وجہ سے فرقہ واریت کو ہوا ملتی ہے اور ملک دشمن عناصر فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اربوں مسلمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے محبت کرتے ہیں اور عقیدت رکھتے ہیں، تاہم کسی بھی دوسری اسلامی ریاست میں املاک اور عوام کو نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ کمیٹی نے کہا کہ ٹی ایل پی کی وجہ سے دنیا بھر میں پاکستان کا منفی تاثر گیا ہے۔ قومی سلامتی کمیٹی نے متفقہ طور پر اس عزم کو دہرایا کہ ریاست کی خود مختاری کو کسی بھی اندرونی یا بیرونی خطرات سے محفوظ رکھا جائے گا۔ کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ ٹی ایل پی کو مزید قانون شکنی پر کوئی رعایت نہیں دی جائے گی اور نہ ہی کسی قسم کے ناجائز مطالبات تسلیم کیے جائیں گے اور ریاست کی حکمرانی کو چیلنج کرنے کی کسی صورت اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ عوام کے جان و مال کے تحفظ اور ریاست کی حکمرانی کو قائم رکھنے کے لیے تمام اقدامات یقینی بنائے جائیں۔ کمیٹی نے پولیس کی پیشہ ورانہ کارکردگی اور تحمل کو خراج تحسین پیش کیا۔ کمیٹی نے اعادہ کیا کہ تحمل کا مطلب کمزوری نہ سمجھا جائے۔ پولیس کو جان و مال کے تحفظ کے لیے دفاع کا حق حاصل ہے۔ قومی سلامتی کمیٹی نے اس بات کا اظہار کیا کہ ریاست پرامن احتجاج کے حق کو تسلیم کرتی ہے، تاہم ٹی ایل پی نے دانستہ طور پر سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچایا اور اہلکاروں پر تشدد کیا۔ یہ رویہ ہرگز قابل قبول نہیں۔ کمیٹی
कमेटी ने वाजे किया कि रियासत आईन और कानून के दायराकार में रहकर मुज़ाकरात करेगी और किसी किस्म के गैर आईनी और बिला जवाज मुतालबात तस्लीम नहीं करेगी। वज़ीर-ए-आज़म और कौमी सलामती कमेटी के मेंबरान ने अमन व आमा की सूरत हाल बरकरार रखने के दौरान शहीद होने वाले पुलिस एहलकारों के लिए ताज़ियत की और कहा कि शहीद एहलकारों के अहल खाना को मुआवजा और उनकी किफालत यकीनी बनाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कानून नाफिज करने वाले एहलकार आवाम का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। हुकूमत इनकी हर किस्म की इमदाद और पुश्त पनाही जारी रखेगी। कमेटी ने कहा कि रहमतुल आलमीन अथॉरिटी के क़याम का बुनियादी मकसद भी इस्लाम के खिलाफ मनफी प्रोपेगंडे को रद्द करना है। मीडिया ब्रीफिंग में वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा, मुज़ाहिरीन के साथ मुज़ाकरात अब तक नतीजा खेज नहीं हुए। उम्मीद है कि काल अदम तंजीम के साथ दोबारा मुज़ाकरात शुरू होंगे। हमने रेंजर्स को आर्टिकल 147 के तहत पंजाब में पुलिस को रेंजर्स के मुतहद कर दिया और ये पंजाब हुकूमत की मर्जी है कि वो उन्हें कहाँ पर इस्तेमाल करना चाहता है और उनको सेक्शन 5 के ATA एंटी टेररिस्ट एक्ट के 97 के इख्तियारात भी दिए गए हैं। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि अमन व अमान बरकरार रखना रियासत की जिम्मेदारी है। इस मकसद के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं। इस्लामाबाद में ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि आइन और कानून के दायरे में मुज़ाकरात के जरिए मामलात हल करना चाहते हैं। रियासत को कमज़ोर न समझा जाए। उलमाए किराम हक़ बात के हवाले से आगे बढ़ें और अपना किरदार अदा करें। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद मजहर अब्बास। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से पूरी उम्मत मुस्लिमा मुत्तहिद है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस्लामोफोबिया के खिलाफ हर आलमी फोरम पर आवाज़ बुलंद की। मौजूदा हुकूमत ने मुल्क की तारीख में पहली मरतबा रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी कायम की। उन्होंने कहा कि पुरअमन एहतजाज हर एक का हक है, ताहम तशद्दुद किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। पाकिस्तान में 97% आबादी जो है वो मुसलमान है और किसी मुसलमान का ईमान ही मुकम्मल नहीं है उस वक्त तक जब कि हम कहें कि अल्लाह तौहीद का जो हमारा एक कॉन्सेप्ट है और उसके बाद कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी नबी है। पाकिस्तान की रियासत को कमज़ोर ना समझें। हमने बड़ी बड़ी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को शिकस्त दी है। ये जत्थे वगैरह रियासत के आगे नहीं खड़े हो सकते और ना ही हम ये बर्दाश्त करेंगे कि आप एक हद से आगे जाएं। चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि गुज़श्ता 6 दिनों से GT रोड ब्लॉक है, जिसके बायस मामूलात शदीद मुतासिर हो रहे हैं। TLP का एजेंडा मुल्क में इंतशार पैदा करना है। उन्होंने कहा कि पुलिस शोहदा के खून को रायगान नहीं जाने देंगे। पंजाब पुलिस ने और ओवरऑल मुल्क में जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, पूरी मुल्क की क़यादत उनके पीछे खड़ी है। हम उनके ममनून हैं। पाकिस्तान के लिए जो इनकी खिदमात हैं हम उनको सलाम पेश करते हैं। हम समझते हैं कि पाकिस्तान की जो सलामती है, जो आम लोगों की सलामती है, उसके लिए जिस तरीके से पुलिस ने, जिस तरीके से बाकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने जिस तरीके से जो काम किया है, हम उसको सलाम पेश करते हैं। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि TLP के एहतजाज से मईशत पर बुरा असर पड़ रहा है। चाहते हैं कि मुजाहिरीन वापस घर चले जाएं। तसादुम की फ़ज़ा कायम करना इस्लाम को नुकसान पहुँचाने की बड़ी वजह बन रही है। इस तरह के मुजाहिरों से पूरी दुनिया में पाकिस्तान की साख मुतासिर होती है। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने मेयो हस्पताल लाहौर का दौरा किया और मुजाहिरीन के तशद्दुद और फायरिंग से ज़ख्मी होने वाले पुलिस एहलकारों की अयादत की। वज़ीर आला ने पुलिस एहलकारों के हौसले और जज्बे को सराहते हुए अस्पताल इंतज़ामिया को बेहतरीन इलाज मुआलजे की सहूलतें फराहम करने की हिदायत की। ज़ख्मियों से गुफ्तगू करते हुए उस्मान बुज़दार ने कहा कि हुकूमत आपके साथ है। फ़राइज़ की अंजाम दही में मसरूफ़ पुलिस एहलकार हमारे हीरोज़ हैं। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से वफाकी वज़ीर मज़हबी उमूर पीर नूरुल हक क़ादरी की क़यादत में अहले सुन्नत वल जमात के उलमा व मशाइख और अकाबिरीन के वफ़द ने इस्लामाबाद में मुलाकात की, जिसमें मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। शुरका ने मौजूदा सूरत हाल के पुरान हल के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया। इस बात पर जोर दिया गया कि मामले के हल के लिए मुज़ाकरात की राह अपनाई जाए। शुरका ने इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि तशद्दुद से अवाम के जान माल को नुकसान पहुँचने के साथ इस्लाम का इमेज भी मुतासर होगा। उलमा ने मौजूदा सूरत हाल को पुरअमन तरीके से हल करने के लिए अपनी खिदमात की पेशकश की। वफ़द से गुफ्तगू करते हुए सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि उलमा व मशाइख ने हर मुश्किल वक्त में रियासत का साथ दिया।
انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت نے اسلاموفوبیا کے تدارک اور حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحفظ کے لیے عالمی فورمز پر آواز بلند کی اور امت مسلمہ کے موقف کو مؤثر انداز میں پیش کیا۔ صدر مملکت نے کہا کہ حکومت نے رحمت للعالمین اتھارٹی قائم کی جس سے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں قوم کی اخلاقی تربیت میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ اسلام ہمیں لوگوں کے جان و مال کے تحفظ کی تلقین کرتا ہے، علماء کرام موجودہ صورتحال کے حل کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کریں۔ حلیم عادل شیخ اس وقت کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آئیے اب کو لے چلتے ہیں۔ سے اچھی ہے، کوہستان کی حالت بھی ملیر سے اچھی ہے، جبکہ بلاول ہاؤس سے اگر سوار ہو کے بلاول صاحب نکلیں تو آدھے گھنٹے میں ملیر میں داخل ہو جائیں گے۔ مراد علی شاہ صاحب سی ایم ہاؤس سے نکلیں تو آدھے گھنٹے میں ملیر میں داخل ہو جائیں گے۔ ملیر کو سونے کی انڈا دینے والی مرغی سمجھ کر انہوں نے مرغی ذبح کر رہے ہیں۔ ملیر سے انہوں نے ریتی بجری کا گندا کاروبار انہوں نے سٹارٹ کیا، پیپلز پارٹی کی سرپرستی میں ہوتا ہے، جس سے ملیر کا پانی ختم ہو گیا ہے، ملیر کے آبادگار تباہ ہو گئے ہیں۔ ملیر کی پہلے انہوں نے ریتی چوری کرنی شروع کی، اس کے بعد ملیر کے گوٹھوں کو تباہ برباد کر دیا۔ ملیر کے گوٹھوں کو مافیاز نے ان کی سردہ، کبھی ٹپی کے لوگ یہاں چلاتے رہے، ایک عرصے راو انوار یہاں کا گاڈ فادر رہے، اس نے سارے، اور یہ بڑے بڑے لوگ یہ اپنے چپلیں اتار کے، میں نے دیکھا ہے آج کل جو ایم پی ایم این ایز ہیں راو انوار کے کمرے میں میں نے دیکھا ہے چپلیں اتار کے تلاشیاں دے کے جاتے تھے، اور وہ سب کو مائی باپ تھا، ان کا گاڈ فادر تھا۔ ملیر کی زمینوں کو انہوں نے لوٹا، ملیر کی ریتی کو انہوں نے لوٹا، ملیر کے وسائل کو انہوں نے لوٹا، ملیر کی تعلیم کو انہوں نے تباہ کیا، ملیر کی صحت کو انہوں نے تباہ کیا۔ تو انشاءاللہ اب ہم چونکہ اب جو اچھے خاصے لوگ، عزت دار لوگ آ کے پتہ نہیں ملیر میں آ کے کیوں وہ اتنا گر چکے ہوتے ہیں کہ اب جب اس روز وزیر اعلیٰ صاحب داؤد چورنگی پہ کھڑے ہوئے تو 150 لوگ تھے، 200 لوگ تھے اس ملیر سے، جہاں کے بہت سارے ان کے نمائندے ہیں۔ اس شہر نے، اس ملیر نے ہمیں عزت دی، اس آج پریس کلب کے آپ ساتھی موجود ہیں، آپ نے ہمیں عزت دی، اور اللہ تعالیٰ نے ایک شناخت دی ہے کہ آج بھی اس ملیر سے نکلنے والی آواز پورے صوبے میں جا کر عوام کے ایشوز کی بات کرتی ہے۔ میں فرض سمجھتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے ذمہ داری دی ہے تو اگر گھوٹکی میں بھی کوئی ظلم ہے تو میں وہاں جاتا ہوں، اگر کندکوٹ میں بھی کوئی 11 چاچڑ برادری کے لوگ قتل کر دیے گئے، شہید کیے گئے تو میں جاتا ہوں، اگر تھر میں کوئی زیادتی ہوتی ہے تو میں جاتا ہوں، اگر لاڑکانہ کے بچوں کو ایڈس لگ جاتی ہے، 200 بچے مر چکے ہیں تو میں جاتا ہوں، اگر کسی شہر میں لوگوں کو کتوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے تو میں جاتا ہوں، لیکن جب مڑ کے ملیر کو دیکھتا ہوں تو ملیر برباد ہو چکا ہے۔ چونکہ اب میری کانسٹیچوئنسی ملیر نہیں ہے، لیکن ملیر کے ساتھ، ملیر والوں کے ساتھ میرا دل دھڑکتا ہے، اور میں ملیر میں ایک ہی ہمیں بھرپور اپوزیشن پہلے ہوتی تھی جو میڈیا ہوتی تھی، اب الحمدللہ ہمارے ضلع کے صدر یہاں موجود ہیں، ڈاکٹر مسرور سیال صاحب، ہمارے جنرل سیکرٹری حاجی حفیظ جوکیو صاحب موجود ہیں، ہمارے ضلعی عہدیدار حنیف بنگش صاحب ہیں، گوہر خان صاحب ہیں، دیگر ہمارے عمیر خان، سب بہت سارے ہمارے ساتھی یہاں موجود ہیں۔ تو انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف ہم نے سمجھا ہے ہماری غلطی ہوئی، ملیر میں تبدیلی آتے آتے رہ گئی، انشاءاللہ آئندہ آنے والے ہر الیکشن میں ملیر کی ہر سیٹ سے الیکشن لڑیں گے، اور انشاءاللہ ملیر کے میں بھی پورے سندھ کی طرح ملیر میں بھی انشاءاللہ تبدیلی آئے گی، اور یہ جو بروکرز ہیں جو کہ دلال بن چکے ہیں مافیاز کے، یہاں کے نمائندے، انشاءاللہ ان کو یہاں سے فارغ کریں گے۔ اب میں آتا ہوں، گزشتہ روز ایک ٹوپی ڈرامہ انہوں نے کیا، مظاہرے تھے مہنگائی کے خلاف، بلاول زرداری صاحب کی سربراہی میں مہنگائی کے خلاف مظاہرے تھے۔ مہنگائیاں دو قسم کی ہیں، پیٹرول مہنگا، ڈالر مہنگا، گھی مہنگا، بجلی مہنگی، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس کا اثر جو بین الاقوامی اثرات ہوتے ہیں جس کے اوپر۔ آج امریکہ میں تاریخ کی سب سے بڑی مہنگائی ہے، جرمنی میں سب سے بڑی مہنگائی ہے، پوری دنیا میں تاریخ کی سب سے بڑی مہنگائی ہے، اور یہ آفٹر شاکس ہیں کووڈ-19 کے۔ جیسے کووڈ-19 ایک آفت تھی، جب کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے، کوئی زلزلہ آتا ہے، طوفان آتا ہے، اس کے بعد اس کے آفٹر شاکس ہوتے ہیں، یا اس کے
ایک عرصے تک وہ ریہیبلیٹیشن کا ٹائم اس کا گزر رہا ہوتا ہے. کووڈ-19 آیا جس کی وجہ سے پوری دنیا میں اکانومی تباہ ہو گئی, زندگی مفلوج ہو گئی. اس وقت بھی لوگ کہتے تھے کہ کیا ہوگا, کیسے ہم ڈیل کریں گے, لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عمران خان صاحب نے ڈیل کیا. عمران خان انہوں نے فرنٹ پہ آ کے ڈیل کیا, چونکہ وہ سچا عاشق رسول ہے, وہ ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے, وہ کوشش کرتا ہے, جس کی وجہ سے کووڈ-19 میں 2.60 کروڑ لوگوں کو احساس ایمرجنسی سے پیسے دیے گئے. یہ سب فرماتے تھے جن کے گھروں میں بہت کچھ ہے کھانے پینے کا, وہ کہتے تھے بند کر دو, بند کر دو, بلاک کر دو. وزیر اعلیٰ صاحب ہاتھ جوڑ کے کہتے تھے لاک ڈاؤن کر دو, لیکن ان کو چونکہ پتہ نہیں ہے کہ 80 گز میں جو 4 فیملیز رہتی ہیں وہ لاک ڈاؤن سے کچھ نہیں ہوگا ان کا. اس وقت الحمدللہ کورونا کو ڈیل کیا اور دنیا سے, پوری دنیا سے بہتر یہاں رزلٹ آیا. آج جو بین الاقوامی سطح کی مہنگائی ہے, فرض کیا کوئی چیز امپورٹ ہم کر رہے ہیں, 15% تیل یہاں ہوتا ہے, باقی باہر سے آتا ہے, تو بھائی جیسا آئے گا ویسے ہی آگے دیا جائے گا. 4 روپے کی چیز آئے گی تو وہ 4.25 میں دی جائے گی, کچھ 2 روپے میں نہیں دی جا سکتی. یا تو ہمارا اتنا بڑا ہمارا امیر ملک ہو کوئی, تو تیل جیسا آتا ہے ویسے آگے جاتا ہے. پیٹرول کہ یہ ایک ایشو ہے کہ اس کو ہم اس کی حساب سے لے کے جانا پڑتا ہے. اس کے علاوہ جو کچھ ہم امپورٹ کرتے ہیں, کنٹینر کے کرائے, مطلب جو 800 روپے کرایہ ہوتا تھا کنٹینر کا, آج وہ 6000 روپے پہنچ چکا ہے. بہت صورتحال ہے. یہ مہنگائی ایک بین الاقوامی سطح پر ایک ایشو ہے جو کووڈ-19 کے بعد مسئلہ بنا ہوا ہے, جس کو لیکن ہم فیس کر رہے ہیں. انشاءاللہ عنقریب سبسڈیز دیں گے ہم, انشاءاللہ 2-3 مہینے کے بعد. آپ کل ورلڈ بینک کی رپورٹ بھی آئی ہے کہ اس اگلے سال ہمارا بہت بہتر ہوگا انشاءاللہ. صورتحال مہنگائی پہ کنٹرول ہو چکا ہوگا, اور یہ مسئلہ ہے پوری دنیا. انڈیا بہت بڑا چیمپئن مودی صاحب بنتا تھا, انڈیا کی برباد ہو چکے ہیں. انڈیا کووڈ میں بھی تباہ, مہنگائی سے بھی تباہ. الحمدللہ اس مشکل وقت کو ایک اچھی قوم کی طرح ہم لے کر چل رہے ہیں. رہنما پاکستان تحریک انصاف حلیم عادل شیخ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ سندھ کے عوام بنیادی سہولیات سے محروم ہیں, سندھ حکومت جواب دے. ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ جامعہ منہاج الحسین جوہر ٹاؤن لاہور کے پرنسپل ڈاکٹر علامہ محمد حسین اکبر نے کہا کہ وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے, ایک دوسرے کی جان و مال کی حفاظت ہر مسلمان پر واجب ہے. مسلمان کی تعریف یہ کی گئی ہے کہ اس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. وطن کی محبت کو ایمان کا حصہ قرار دیا گیا ہے. دوسروں کی جان مال اور عزت و ناموس کی حفاظت دوسرے مسلمان پر واجب ہے, بلکہ مومن کی جان کو, اس کی عزت کو, اس کی ناموس کو خانہ کعبہ کے سے بھی افضل قرار دیا گیا ہے. لاہور میں جامع مسجد عمران الخطاب کے خطیب مولانا زبیر احمد ظہیر نے کہا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے اور مشکلات پیدا نہ کرنے کا حکم دیا. یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم لڑائی جھگڑے یا املاک کو نقصان پہنچا کر راستہ روکنے سے کامیابیاں حاصل نہیں کر سکتے. حضور نے ان کو فرمایا یسروا ولا تعسروا, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا, مشکلات نہ پیدا کرنا. بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ ہم لڑائی جھگڑے سے یا املاک کو نقصان پہنچانے سے یا راستے روکنے سے یہ کامیابیاں حاصل نہیں کر سکتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے راستوں کو کھولا ہے, راستوں کی رکاوٹوں کو ہٹایا ہے. فرمایا اگر کوئی ایک پتھر بھی پڑا ہو راستے میں تو اس نیت سے اگر کوئی بندہ وہ پتھر ہٹا دے کہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو, ایک تنکا پڑا ہو, ٹہنی پڑی ہو, وہ ہٹا دے کہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو, تو فرمایا میرا اللہ اس کے بدلے میں اس کو جنت دے گا. جامع مسجد داتا دربار لاہور کے خطیب مفتی محمد رمضان نے کہا کہ وطن عزیز عالمی سطح پر جن حالات سے گزر رہا ہے, ایسے معاملات کو طے کرنا بہترین شہری, بہترین امتی اور بہترین لیڈر ہونے کی علامت ہے. پیارا وطن ملک پاکستان عالمی طور پر جن معروضی حالات سے گزر رہا ہے, ایسے حالات میں نبی کریم علیہ السلام کی ناموس کی حفاظت کے لیے نکلنا, آگے بڑھنا, یہ ہر مسلمان کا ایمانی اور آئینی تقاضا ہے. لیکن اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے بقائے باہمی, رواداری, محبت, امن اور اخلاص کو سامنے رکھتے ہوئے معاملات کو طے کرنا, یہی ایک بہترین شہری, بہترین امتی اور بہترین لیڈر ہونے کی علامت ہے.
जामे बादशाही मस्जिद लाहौर के खतीब और चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। हम एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। एहतजाज हर एक का हक़ है, लेकिन इसका ये मतलब ये नहीं कि हम इमलाक या इंसानों को नुकसान पहुँचाएँ। हमें अपने मुतालबात आईने पाकिस्तान को सामने रखते हुए पेश करने चाहिए। हम सब मोहब्बत इश्क और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अक़ीदत हमारे ईमान का हिस्सा है। हम उसको सामने रखते हुए एक दूसरे का एहतराम करें। जो भी मामलात एहतजाज हक है और लोग करते हैं, मगर मकसद उसका ये नहीं है कि हम इमलाक को नुकसान पहुँचाएं या इंसानों को नुकसान पहुँचाएं। हमें चाहिए कि हमारे जो मुतालबात हैं वो आईन पाकिस्तान को सामने रखते हुए उनको पेश करें। स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली के इंतखाब के लिए इजलास आज से पहर 3 बजे होगा। साबिक स्पीकर के इस्तीफे के बाद आज ऐवान खुफिया राय शुमारी के जरिए नए स्पीकर का इंतखाब करेगा। स्पीकर का इंतखाब आर्टिकल 108 के तहत अमल में लाया जाएगा। स्पीकर के लिए बलोचिस्तान अवामी पार्टी के सीनियर मेंबर जान जमाली के कागजात नामजदगी जमा करा दिए गए। कागजात नामजदगी पर बलोचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा नवाबजादा तारिक मक्सी ने तजवीज़ कुनिंदा की हैसियत से दस्तखत किए। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए नवाबजादा तारिक मक्सी ने इस उम्मीद का इजहार किया कि वज़ीर आला की तरह स्पीकर असम्बली भी बिला मुकाबला मुंतखब होंगे। उन्होंने कहा कि स्पीकर के इंतखाब के बाद काबीना की तश्कील भी जल्द हो जाएगी। वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर कहते हैं कि पाकिस्तान में वैक्सीन लगाने का अमल तेज़ी से जारी है। अपने ट्वीट में वफाकी वज़ीर ने कहा कि हमारा 2021 के आखिर तक 7 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाने का हदफ था। अब तक 7 करोड़ लोगों को वैक्सीन की कम से कम 1 डोज लग चुकी, जबकि 4 करोड़ लोगों को मुकम्मल वैक्सीन लग चुकी है। उन्होंने कहा कि आने वाले 2 माह में वैक्सीन लगाने का हदफ पार कर लेंगे। और मुल्क भर में वैक्सीनेशन के मुस्बत असरात के बाइस कोरोना केसेस और अमवात में नुमाया कमी आ रही है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना से मुतासरा 10 मजीद अफराद जाँ बहक हुए हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 45,690 टेस्ट किए गए, जिनमें से 658 केस मुस्बत रिपोर्ट हुए। केसेस की शरह 1.46% रही। 1,366 अफराद की हालत तशवीशनाक है। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फौज की बर्बरियत जारी है। काबिज इंतजामिया ने एक बार फिर लोगों को जामिया मस्जिद श्रीनगर में नमाज जुमा अदा करने की इजाज़त नहीं दी। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक तारीखी जामिया मस्जिद के गिर्द भारतीय फौज और पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी। जम्मू के इलाकों मेंढर और किश्तवाड़ में छापों के दौरान 4 नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया गया। बदनाम ज़मानत तहक़ीक़ाती इदारे NIA ने मुख्तलिफ अजला में जमात इस्लामी के रहनुमाओं और दीगर आज़ादी पसंद लोगों के घरों पर छापे मारे। मोदी हुकूमत ने मकबूजा इलाके में तालीमी इदारों, सड़कों और अहम इमारतों का नाम तब्दील करके उन्हें कश्मीरियों पर मसाले में मुलव्वस फौजियों और कठपुतली सियासतदानों के नाम से मंसूब करने का फैसला किया है। मोदी हुकूमत के दौरान भारत में माशी, सियासी, नफसियाती और समाजी मसाइल में इजाफा हुआ है। आदमी मीडिया हो या फिर मुख्तलिफ रिसर्च इदारे, सब अपनी हालिया रिपोर्ट्स में भारत के असल चेहरे को बेनकाब कर रहे हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो की नई रिपोर्ट के मुताबिक 2019 के मुकाबले में 2020 में खुदकुशियों में 10% इजाफा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता बरस तलबा की खुदकुशी से होने वाली अमवात में 21%, बेरोजगार मुलाजिमीन में 16.5% और मजदूरों में 15.5% से ज़्यादा इजाफा हुआ। किसानों और ज़राई शोबे में काम करने वाले मेहनत कशों में खुदकुशी के वाक़यात का रुझान भी बढ़ा है। पाकिस्तान की जानिब से अफगान अवाम के लिए इमदाद की फराहमी जारी है। पेशावर में होने वाली तकरीब में इमदादी अशिया पर मुश्तमिल 200 टन सामान अफगान हुक्काम के हवाले किया गया। तफसील जानते हैं साजिद अख्तर से। अफगानिस्तान के अवाम के लिए इमदादी सामान की हवालगी से मुतालिक गवर्नर हाउस पेशावर में तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर पेशावर में अफगान कौंसल जनरल को 200 टन अशियाए खुर्दोनोश पर मुश्तमिल सामान हवाला किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा कि अफगानिस्तान हमारा पड़ोसी मुल्क है जिससे हमारे मजबूत रिश्ते हैं। असद कैसर ने कहा कि ख्वाहिश है कि अफगानिस्तान में मजबूत हुकूमत और पायदार अमन कायम हो। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि उम्मीद है कि अफगानों पर मजीद इम्तहानात नहीं आएंगे। उन्होंने कहा कि इस वक्त अफगानिस्तान मुश्किल दौर से गुजर रहा है
आलमी बरादरी अफगानों के साथ ताउन करे और अफगानिस्तान के फ्रीज फंड्स रिलीज किए जाए। पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान में जो इस वक्त पार्लियामेंट है वो अपने अफगान अवाम भाइयों के साथ है और हम हर हद तक कोशिश करेंगे कि इसके लिए हम जो सहूलियत दे सके। और माशाल्लाह हमने काफ़ी काम किया हुआ है, जो हमने पाक अफगान फ्रेंडशिप ग्रुप बनाया है, हम हर हफ्ते मीटिंग करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या मसाइल है और पाकिस्तानी हुकूमत क्या उस मसाइल का हल कर सकती है और सपोर्ट कर सकती है। तकरीब से खिताब में खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर शाह परमान ने कहा कि अफगानों ने 40 साल का अरसा पाकिस्तान में मुहाजिर कैंपों में गुजारा है। उन्होंने कहा कि अफगानों की मदद सिर्फ पड़ोसी मुल्क के नाते ही नहीं बल्कि बहैसियत मुसलमान भी हमारा फ़र्ज है। अफगान भाइयों के लिए जो तोहफा भेज रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से, ये न सिर्फ एक पड़ोसी मुल्क और इंसानियत की बुनियाद पर है, बहैसियत मुसलमान भी ये हमारे ऊपर फ़र्ज है। तकरीब में मौजूद अफगान हुकाम ने इमदाद की फराहमी पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। साजिद अख्तर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, पेशावर। लाहौर की बैंकिंग अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की अबूरी जमानतों में 20 नवंबर तक तौसी कर दी। दोनों मुलजिमान मनी लॉन्ड्रिंग और शुगर मिल केस में अदालत के रूबरू पेश हुए। अदालती इस्तफसार पर FIA हुकाम ने बताया कि अबूरी रिपोर्ट मुकम्मल करने के लिए उन्हें मजीद वक्त दरकार है। दलाइल के लिए हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के वकला भी पेश न हुए, जिस पर अदालत ने 20 नवंबर तक तौसी करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। अमेरिका ने अफगानिस्तान के लिए बराह रास्त इमदाद देने का ऐलान किया है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन के मुताबिक $144 मिलियन की ये इमदाद इंसानी हमदर्दी की बुनियादों पर फराहम की जाएगी। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने ट्वीट में कहा कि अमेरिका मुस्तहकम अफगानिस्तान का ख़्वाह है, अफगान अवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे और इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदादी सरगर्मियाँ जारी रहेंगी। अफगान दारुल हुकूमत काबुल के शहरियों का कहना है कि वो काबुल में सिक्योरिटी की सूरत हाल से खुश हैं, ताहम उन्होंने मुल्क में इक़्तिसादी सूरत हाल पर तशवीश जाहिर की है। अमेरिका में अफगानिस्तान के मरकजी बैंक की रकूम मुंजमद होने से खुराक और कपड़ों की कीमत में इजाफा हो गया है। मौसम सरमा के पेश नज़र लोग घरों में गल्ला ज़ख़ीरा करना चाहते हैं। अफगानिस्तान में गंदम और चावल हमसाया मुल्कों से दरामद किए जाते हैं। अमेरिका ने अफगान मरकजी बैंक के तकरीबन $9.5 अरब मुंजमद कर रखे हैं। और इटली के दारुल हुकूमत रोम में G20 कॉन्फ्रेंस के लिए मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी है। इस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ आज होगा, जो कि 2 दिन तक जारी रहेगी। G20 कॉन्फ्रेंस में मौसमियाती तब्दीली और कोरोना वैक्सीन की मसावी तकसीम समेत आलमी मईशत, सेहत, तालीम, रोज़गार, ज़राअत, तिजारत और सरमायाकारी, डिजिटल मईशत, सकाफत और सियाहत जैसे उमूर पर बहस की जाएगी। चीन और रूस के सदर G20 कॉन्फ्रेंस से वीडियो लिंक के जरिए खिताब करेंगे। 12 यूरोपीय ममालिक ने मकबूजा मगरबी किनारे पर यहूदी आबादकारी की मुखालफत कर दी है। यूरोपीय ममालिक ने अपने मुश्तरका बयान में इसराइल की हुकूमत पर जोर देते हुए कहा कि वो मगरबी किनारे में तकरीबन 3000 मकानात की तामीर के मंसूबे को आगे बढ़ाने के अपने फैसले को वापस ले दे। इन ममालिक में जर्मनी के अलावा बेल्जियम, डेनमार्क, फिनलैंड, फ्रांस, आयरलैंड, इटली, हॉलैंड, नॉर्वे, पोलैंड, स्पेन और स्वीडन भी शामिल हैं। यूरोपीय ममालिक ने फरीकैन पर ऐसे इक़दाम उठाने पर जोर दिया जिससे कशीदगी में कमी की जा सके। सूडान में हुकूमत पर कब्जा करने वाली फौज के सरबराह जनरल अब्दुल फताह बुरहान ने मुल्क में होने वाले मुजाहिरों के बाद कहा है कि वो 1 हफ्ते में एक नया सिविलियन वज़ीर आज़म मुंतकिल कर देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि ये टेक्नोक्रेट वज़ीर आज़म होगा। एक रूसी जरीदे को इंटरव्यू में उन्होंने वाज़ेह किया कि नए वज़ीर आज़म काबीना को तश्कील देंगे। जनरल बुरहान का कहना था कि एक मुहिब वतन के तौर पर उनकी ड्यूटी है कि वो लोगों के सुबूरी हुकूमती दौर में इलेक्शन के इनेकाद तक मदद करें। पाक बहरिया में कमांडर पाकिस्तान फ्लीट की तब्दीली कमान की तकरीब का इनेकाद किया गया। वाइस एडमिरल नवीद अशरफ ने कमान वाइस एडमिरल अवैस अहमद बलग्रामी के हवाले कर दी। तकरीब में नए तैनात होने वाले कमांडर पाकिस्तान फ्लीट को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक वाइस एडमिरल अवैस अहमद बलग्रामी ने 1989 में पाक बहरिया के ऑपरेशंस ब्रांच में कमीशन हासिल किया। वो पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के ग्रेजुएट, जबकि नेवल कमांड एंड जनरल स्टाफ कॉलेज फिलिपाइन और बरतानिया के रॉयल कॉलेज ऑफ डिफेंस स्टडीज से फारिग तहसील हैं। वाइस एडमिरल अवैस अहमद बलग्रामी मुतादिद कमांड एंड स्टाफ ओहदों पर भी तैनात रह चुके हैं। इससे पहले वो कमांडर कराची के फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे। उनकी शानदार खिदमत के एतराफ़ में उन्हें हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री से भी नवाजा जा चुका है। तुर्बत यूनिवर्सिटी के तलबा और फैकल्टी अरकान ने कोयटा में कोर कमांडर कोयटा से मुलाकात की। तलबा और फैकल्टी अरकान ने कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा, बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट साइंस,
تاریخی میری قلعہ اور ہنا جھیل کا دورہ کیا۔ وفد نے کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سے بھی ملاقات کی۔ کور کمانڈر نے ملک کی تعمیر میں نوجوانوں خصوصاً طلباء کے کردار کو اجاگر کیا۔ وفد نے بلوچستان میں امن و خوشحالی کے قیام میں مسلح افواج کے کردار کو سراہا۔ ناظرین، خبرنامے میں شامل مزید خبریں بھی آپ سے شیئر کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ سارے بینک اکاؤنٹس کی سہولیات ایک اکاؤنٹ میں، MCB ون کرنٹ اکاؤنٹ، ہر پاکستانی کا ایک اکاؤنٹ۔ MCB بینک فار لائف۔ سارے بینک اکاؤنٹس کی سہولیات ایک اکاؤنٹ میں، MCB ون کرنٹ اکاؤنٹ، ہر پاکستانی کا ایک اکاؤنٹ۔ MCB بینک فار لائف۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 7th ایونیو اور سری نگر ہائی وے پر زیر تعمیر فلائی اوور سے اسلام آباد کے رہائشیوں کو درپیش ٹریفک کے مسائل میں خاطر خواہ کمی آئے گی۔ ہمارے نمائندے حسن طارق بٹ ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ جی حسن، فلائی اوور منصوبے کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں، بتائیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت اپارا فلائی اوور کے اوپر موجود ہوں۔ اگر 7th ایونیو پہ ڈاؤن ورڈز کی طرف ہم آئیں مارگلہ ہلز والی سائڈ کو اس کو بیک پہ رکھتے ہوئے، تو سری نگر ہائی وے کا جو جنکشن جہاں پر یہ دونوں کی دونوں ملتے ہیں، یہاں پر یہ جو ہے یہ فلائی اوور تعمیر کیا جا رہا ہے۔ تقریباً آج یہ اکتوبر کے مہینے میں شروع ہوا تھا اور 1 سال کے اندر جو ہے وہ یہ مکمل ہوگا۔ 1.25 ارب کی اس کی لاگت ہے اور اس کا جو جیسا کہ میں نے کہا کہ اس منصوبے کے اندر جو ہے وہ جو تقریباً 2 پارٹس ہیں۔ ایک تو ہے جو 7th ایونیو اور سہروردی روڈ کا جو جنکشن ہے، وہاں پر اس کے اندر جو ایک عدد انڈر پاس بنایا جائے گا۔ اسی طرح 7th ایونیو اور سری نگر ہائی وے کا جو جنکشن ہے، یہاں پر اس کے اوپر فلائی اوور بنایا جائے گا۔ اس فلائی اوور کے ساتھ 4 کورسپونڈنگ لوپس بھی ہیں تاکہ جن لوگوں نے 7th ایونیو اور سری نگر ہائی وے کے اوپر چڑھنا ہے یا اترنا ہے، ان کے لیے جو ان کو سگنل فری جو ہے وہ راستہ ملے گا۔ اور تھرو آؤٹ جو ہے وہ اس علاقے میں اسپیشلی جو یہاں پر ایک بڑا اشارہ تھا کنجسٹڈ، ان کو جو ہے جو ٹریفک کی مشکلات ہیں ان میں کہا جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ کمی آئے گی۔ ہمارے ساتھ رانا افتخار صاحب میرے ساتھی رپورٹر موجود ہیں، ان سے مزید اس کی جو ٹریفک پلان ہے اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ رانا صاحب ذرا ہمیں بتائیں کہ یہ جو پرٹیکولر پروجیکٹ ہے، اس سے اسلام آباد کے رہائشیوں کو ٹریفک میں کیا سہولت ملے گی؟ حسن، جیسا کہ آپ نے اس کی تفصیلات بتائی ہیں، یہ ایک جو سری نگر ہائی وے ہے یہ ایک اہم پوائنٹ تھا۔ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ صبح 8 سے لے کر 9 اور 10 جب لوگ دفاتر کو جاتے ہیں، اسکولوں کو بچوں کو لے کے جاتے ہیں، تو یہاں پہ بہت زیادہ رش ہوتا تھا، لمبی لمبی لائنیں لگی ہوتی۔ اسی طرح جب شام کو چھٹی کے وقت، تو اس کی تعمیر سے نہ صرف جو لوگ اس سائڈ سے آئیں گے، اپنے دفاتر کی جو نیشنل اسمبلی کا اسٹاف ہے یا سینٹ کا، اس کے علاوہ وہ جو وزارتوں کے اسٹاف ہیں جو یہاں سے گزر کے جاتے تھے، ان کو آسانی کیونکہ یہ سگنل فری راستہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جو مقامی لوگ ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے شہروں سے موٹر وے سے لوگ آئیں گے جو سیاحت کے لیے مری جاتے ہیں یا کشمیر جاتے ہیں، ان کو بھی آسانی ہو، کیونکہ یہ ایک اہم راستہ ہے جہاں سے لوگ جو سیاح گزر کے مری جاتے تھے یا کشمیر جاتے تھے۔ یہاں پہ کافی لمبی قطاریں لگی ہوتی تھی، کیونکہ اگر آپ نے ادھر 7th ایونیو جانا ہے مارگلہ کی طرف، یا آپ نے 0 پوائنٹ سے آتے ہوئے فیض آباد سے آتے ہوئے 0 پوائنٹ اور پھر اس راستے کو اڈاپٹ کرنا، اسی کے ساتھ جو لوگ موٹر وے سے آتے تھے، موٹر وے ہوتے ہوئے یہاں سے گزرتے تو لمبی قطاریں لگی ہوتی، بعد کا گھنٹہ بھی یہاں لوگوں کو انتظار کرنا پڑتا تھا۔ اس منصوبے کی تکمیل سے نہ صرف جو رہائشی ان کو جو وقت کی آسانی ہوگی، ان کو جو اسموتھ ایک ٹریفک کا فلو ملے گا۔ جی تو آپ نے دیکھ لیا کہ جی یہ جو منصوبہ ہے اس کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ 0 پوائنٹ، کلب روڈ، 7th ایونیو، سری نگر ہائی وے، یہاں پر کے اوپر جتنی بھی جو ہے جو یہاں سے ٹریفک گزرتی تھی، سب کی روانی میں بہتری آئے گی۔ جی اچھا حسن، آپ اور رانا افتخار اگر بتا سکیں، ایک تو یہ بتائیے گا کہ یہ ٹارگٹ کب تک کا ہے، اس کی کمپلیشن کا کب تک کمپلیٹ ہوگا، اور دوسرا یہ کہ اب اس وقت ٹریفک پلان کیا ہے، کیونکہ یہ سب جانتے ہیں اسلام آباد اور راولپنڈی کے رہائشی، جیسے آپ نے بھی کہا کہ یہ واقعی بہت زیادہ اس پر ٹریفک کا رش ہوتا ہے۔
جی آپ نے بالکل جو ہے وہ درست فرمایا ہے، یہاں پر ٹریفک کا رش بہت زیادہ ہے. یہاں پر ایک سگنل تھا جو ایک چوک پوائنٹ تھا، کیونکہ 7th ایونیو کے اوپر آپ 4 رویا روڈ سے اچانک جو ہے وہ 2 روڈ کے اوپر آ جاتے تھے. اسی طرح سری نگر کے اوپر بھی جو 3 لین تھی، اس پوائنٹ کے اوپر وہ واپس 2 لین ہو جاتی تھی. تو یہ ایک چوک پوائنٹ تھا. تو جو ہی یہ سارے کا سارا جو ایریا ہے، جب یہ سگنل فری ہوگا تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ اسلام آباد کے رہائشیوں کو ٹریفک میں کافی جو ہے وہ خاص سہولت ملے گی. یہ جو منصوبہ، جیسا کہ آپ نے مجھ سے پوچھا ہے، یہ منصوبہ اس مہینے اکتوبر کے مہینے میں شروع ہوا ہے. 1 سال اس کا ٹائم ہے، تو ہوپ فلی اکتوبر 2022 میں یہ کمپلیٹ ہوگا. جی بہت شکریہ حسن طارق بٹ اور رانا افتخار. ناظرین، ہمارے نمائندے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. سری نگر ہائی وے اور 7th ایونیو کے جنکشن پر فلائی اوور کی تعمیر جاری ہے، اور اسلام آباد راولپنڈی کے جو رہائشی ہیں، جو شہری ہیں، جو ٹریول کرتے ہیں سری نگر ہائی وے اور 7th ایونیو پر، وہ صدف سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا امپورٹنٹ پروجیکٹ ہے اور یہ جلد از جلد کمپلیٹ ہو جانا چاہیے. جی بالکل. ناظرین آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ہدایات پر وزیر ثقافت خیال احمد کاسترو نے ڈھول آرٹسٹ پپو سائیں کی ہسپتال میں عیادت کی. وزیر ثقافت نے پپو سائیں کو 2 لاکھ کا چیک پیش کیا. انہوں نے کہا کہ پپو سائیں کو جگر کے سرطان کا عارضہ لاحق ہے. ان کو علاج و معالجے کی بہترین سہولیات اور ادویات مفت فراہم کی جا رہی ہیں. صوبائی وزیر نے کہا کہ پپو سائیں نے بین الاقوامی سطح پر ڈھول کی تھاپ سے پنجابی کلچر کی ترجمانی کی. وہ ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں. وزیر ثقافت پنجاب نے پپو سائیں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی کی. السلام علیکم، میں ہوں قاسم علی. ناظرین، سب سے پہلے آپ کو آگاہ کریں کہ ماحولیاتی خطرات سے متعلق تازہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ دنیا میں زیادہ طاقتور طوفان آ رہے ہیں، جس سے معیشتوں کو نقصان پہنچ رہا ہے اور غریب افراد کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا ہے. گلوبل کلائمیٹ انڈیکس کے مطابق سال 2000 سے 2019 کے دوران پورٹیکیور اور میانمار ماحولیاتی تبدیلیوں سے سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں. ماحولیاتی تبدیلیوں سے متاثر ہونے والے دوسرے ملکوں میں ہیٹی، فلپینز، برہماس، بنگلہ دیش، پاکستان، تھائی لینڈ اور نیپال شامل ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو آگاہ کریں کہ چین نے رواں دہائی کے خاتمے سے پہلے کاربن ڈائی آکسائیڈ کے اخراج میں کمی کا نظر ثانی شدہ منصوبہ پیش کیا ہے. اتوار کو گلاسگو میں شروع ہونے والے COP26 کے سربراہ اجلاس سے پہلے اقوام متحدہ میں پیش کیے گئے منصوبے میں چین کے صدر شی جن پنگ نے ماحولیاتی تبدیلی سے متعلق ایک مؤثر قومی حکمت عملی کے نفاذ کا عزم ظاہر کیا ہے. صدر شی نے 2025 سے 2030 تک کوئلے کے استعمال میں کمی کا ارادہ بھی ظاہر کیا ہے. اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ ملک کے پہاڑی علاقوں میں موسم سرد رہے گا. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بھی ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم خشک جبکہ پہاڑی علاقوں میں موسم سرد رہا. ملک میں ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں ہے: لیب -6، کالا -2، سکردو اور زیارت میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. موسم کا حال آپ جان چکے ہیں، رخ کریں گے واپس مین ڈیسک کا. بہت شکریہ قاسم. اور اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اپنے اختتام کو پہنچا. صدف علی خان اور رضوان رونق اپنی پوری نیوز ٹیم کے ہمراہ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ. اللہ نگہبان.